अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। और जैसा कि आपको पता है कि मौसम एकदम चेंज हुआ है, और दूसरा पाकिस्तान माशाल्लाह कल बड़ा अच्छा खेला, और खुशियाँ दुबाला हो गई और इतनी हालांकि मैच हम मेरे टीवी पे उस तरह मैच नहीं लगा, लेकिन मेरे बच्चे मुझे बार बार आके, क्योंकि काम कर रहे थे, तो वो मुझे आके बताए थे इतने चौके इतने छक्के। तो बड़ी खुशी होती है कि पाकिस्तान जब इस तरह की क्रिकेट में कोई कामयाबी लेता है, तो क्रिकेट से वैसे ही बहुत एसोसिएशन है घरों में सब पाकिस्तान के। तो बड़ा अच्छा लगता है, दुआएं निकलती हैं। तो अभी है जनाब 11:30 बजे का टाइम। आज सुबह से मैं पहले सिरा को छोड़ के आई, फिर मेरे कुछ काम थे सब्ज़ी वगैरह लाने वाले, तो वो मैं लेके आई हूँ। तो जनाब आज मैं सोच रही थी, रात जब मैं सोने लगी तो मैंने अपना सोचा कि मुझे सुबह क्या क्या करना है। तो मेरे पास जब आप सोचते हैं कि आपने क्या करना है, तो आपके पास मतलब मेरे पास एक मौजू, क्योंकि मेरी कोशिश होती है मैं आपसे ऐसी कोई गपशप करूं जो आपके भी दिल के करीब हो, आप मेरे साथ रिलेट कर सकें। तो मैंने ये सोचा कि मैं अपना दिन कैसे गुजारती हूँ, मैं आपको वो बताती हूँ कि मैं क्या करती हूँ जब मैंने अपना दिन अगला दिन जब मैं प्लान करती हूँ, तो वो मैं कैसे प्लान करती हूँ। होता ये है कि जब आप सोने लगते हैं तो ज़ाहिर है हमारी थॉट्स जो हमारी विजुअल शक्ल में हमें आ रहे होते हैं, क्योंकि कभी भी थॉट जो है, हमारी सोच जो है, वो हमें ऐसे नहीं आती, लफ्ज़ों की शक्ल में नहीं आती, हमारी एक एक मूवी चलती है हमारे ख्यालों में। तो मेरा ये हमेशा से है, बचपन से शायद मेरा ये है कि मैं रात को सोचती थी, मैं सुबह उठ के आज मैंने क्या किया और मैंने अगले दिन क्या करना है। तो अपनी इंसान इस्लाह करता रहता है। हमारी अम्मी बहुत ऑर्गेनाइज खातून थी, और हम नहीं थे बचपन में, लेकिन अपनी अम्मी को देखा। तो मैं आपको बताऊं कि जब आप खुद, जैसे हमारी अम्मी ने एक्ट करके हमारे सामने हमेशा ऑर्गेनाइज रही, वो हमारे अंदर चीज़ें फीड होती गई और हम उसको अंदर एब्जॉर्ब करते चले गए। इसी तरह अब जब मैं जो एक्ट करती हूँ, वो मेरे बच्चों के अंदर, बेशक वो अभी नहीं करेंगे, लेकिन वो अपनी लाइफ में आगे जाके इसी तरह ऑर्गेनाइज होंगे जिस तरह के मैं हूँ। मैंने कभी हार मानना नहीं सीखी। बहुत से इंसान पे आते हैं उतार चढ़ाव, लेकिन कभी उसको सर पे सवार नहीं किया। अल्हम्दुलिल्लाह होता है, इंसान है, ख्यालात आते हैं, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। एक बात जो मैंने सीखी अपनी लाइफ से, कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कभी हिम्मत नहीं हारी। मैं कभी नहीं ये कहती कि ये नहीं हो सकता, मैं लगी रहती हूँ अपनी टिल कामयाबी तक। तो रात सोने से पहले जब आप अपना दिन प्लान कर लेते हैं, यानी मैं अपना दिन जब प्लान कर लेती हूँ, तो मैं ऐसी गुंजाइश भी रखती हूँ कि अगर अचानक मेरे पास कोई ऐसा काम आ जाए, तो मैं उसको उसमें मैनेज भी कर सकूं, मेरे पास इतना टाइम हो, नमाज पढ़ने का तसल्ली से नमाज पढ़ने का भी टाइम हो। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमारे पास नमाज पढ़ने का भी टाइम नहीं होता, लेकिन अगर आप अपने काम इस तरह मैनेज करेंगे। अब मैं आपको अगर अपना बताऊं, तो सुबह मुझे पता है, सुबह अब आके यंग थे बच्चे, छोटे थे, तो मैं सुबह 6 बजे से ऐसे स्टार्ट होती थी कि रात 12 बजे तक बैठने का भी टाइम नहीं मिलता था। और तब कर लिए जो काम। अब मैं आके थोड़ा स्लो डाउन हो गई हूँ। मुझे सुबह दिल चाहता है मैं 1 घंटा अपने बिस्तर पे अपना चिल करूँ। चिल मतलब कि कुछ पढ़ लें, कोई दुआ पढ़ लें, कोई तस्बीह पढ़ लें, अपना फ़ोन चेक कर लें। मतलब मैं चाहती हूँ कि मैं थोड़ा अपने बिस्तर पे लेटी रहूँ। उठती हूँ, मुँह हाथ धोती हूँ, फजर की तो खैर नमाज़ पढ़ के फिर हम सो जाते हैं, मैं सो जाती हूँ। और फिर जब बच्चे अगर मुझे छोड़ना होता है तो मैं छोड़ती हूँ, नहीं तो मैं चिल करती हूँ 1 घंटा अपने बिस्तर पे। मेरी कोशिश होती है कि सुबह को मुझे बाहर ना जाना पड़े। उसके बाद फिर नाश्ता वाश्ता करके, तो अपने सारे जो मेरे करने वाले, क्योंकि हमारे घर में डिस्ट्रीब्यूट है काम, हर किसी को पता उसने क्या करना है। कभी ऐसा नहीं होता कि रोज़ उठ के चिक चिक हो कि मैंने ये नहीं करना तो मैंने वो नहीं करना। रोज़ाना यही पता है सबको कि हमने ये करना है।
تو میرے جو کرنے والے کام ہوتے ہیں میں وہ سارے سیدھے کرتی ہوں، پھر اس کے بعد کھانے کی پریپریشن ہو جاتی ہے۔ اب جیسے زارا نہیں ہے تو مجھے کچن کرنا ہوتا ہے کیونکہ وہ کچن کرتی ہے، تو مجھے پتہ ہوتا ہے وہ ویسے ہی رات کو آرگنائز ہوتا ہے، پھر لیکن ناشتے کا جو ہوتا ہے وہ میں ساتھ ساتھ ناشتہ کا کلین کرتی ہوں، اور ساتھ ساتھ مجھے کھانا میرا آدھے گھنٹے میں الحمدللہ میں کھانا بنا لیتی ہوں۔ مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، اگر مجھے چاول بنانے ہوتے تو بنا لیتی ہوں، ورنہ میرا کوئی بچہ آگے کہتا آپ چھوڑ دیں ہم کر لیں گے، آپ کیوں ٹینشن لے رہی ہیں؟ تو میں کہتی ہوں ٹھیک ہے۔ پھر جس دن مجھے کپڑے دھونے ہوتے ہیں میں نے اپنا ایک سلاٹ رکھا ہوتا ہے کپڑوں کا، 1 گھنٹے میں میں نے بھاگم بھاگ کپڑے دھونے ہوتے ہیں، میں لٹکاتی نہیں ہوں کوئی کام بھی، مجھے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اس ڈیوریشن میں کام کرنا ہے، اور میں نے اس وقت کرنا ہے۔ اگر میں نے شام کو دھونے ہیں، عصر کے بعد دھونے، تو بیچ مغرب کے درمیان جو گھنٹہ ہے میں اس دوران کوشش کرتی ہوں کہ جلدی جلدی کام نپٹا لوں، یہ نہ ہو کہ میری نماز رہ جائے۔ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کی نماز رہ جاتی، کوئی آیا ہوتا ہے، کوئی بات مطلب یا کوئی آپ کا، لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں خود مینیج کرنی ہوتی ہیں رات تک۔ پھر بچوں کے ساتھ بھی بیٹھ کے میں بات کرتی ہوں، ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں، ہم آپس میں بھی گفت و شنید کرتے ہیں، اور اس طرح اپنا جو ٹائم ہے مجھے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اس وقت بازار جانا ہے اور ایک ہی چکر لگانا ہے، اور اس میں نے اپنی ساری ایک بنائی ہوتی ہے ایک لسٹ، اگر میں لسٹ نہ بناؤں تو میں بھول جاتی ہوں، کیونکہ مجھے ایک ہی گو میں کام کرنے ہوتے ہیں۔ جو عورت ہوتی ہے گھر کی، اور خاص طور پہ سنگل پیرنٹ، میں نے یہ دیکھا ہے کہ الحمدللہ میں تو ایسے کرتی ہوں، اور میں نے جتنے سنگل پیرنٹس کو دیکھا ہے میں نے دیکھا وہ بڑے آرگنائز ہوتے ہیں، کیونکہ جو سنگل پیرنٹ ہوتا ہے نا، وہ ایک تو وہ کوالٹی ٹائم اپنے بچوں کو دیتا ہے، اور ہر کام اس کا پراپر ہوتا ہے۔ بہت کم میں نے ایسے دیکھے ہیں جو لاپرواہی کریں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو شادی شدہ خواتین ہیں وہ بہت لیزی ہوتی ہیں، بعض جن کے ہسبینڈوں نے ان کو کام والیاں رکھ کے دی ہوتی ہیں نا، وہ بالکل نکھٹو نکارا ہوتی ہیں بعض، تو وہ ان آرگنائز اور مطلب سست ہوتی ہیں۔ لیکن میں نے جو میری نظر میں میں نے دیکھا ہے کہ جو عورتیں جاب بھی کرتی ہیں اور جو عورتیں سنگل ہیں، میں عورتوں کی بات اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ میرا شعبہ ہے تو میں نے یہ دیکھا کہ میں نے بہت سی ایسی سنگل عورتوں کو دیکھا، اور جو جاب کر رہی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ کنسرن ہوتی ہیں اپنی فیملی کے لیے، وہ اپنا پورا وہ بنا کے رکھتی ہیں کہ ان کو، تو جو عورتیں جاب کر رہی ہوتی ہیں نا، وہ اپنا سارا ٹائم ٹیبل بنا کے رکھا ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ انہوں نے کس وقت کیا کرنا ہے، وہ ٹائم کی بچت بھی کرتی ہیں اور اپنے ٹائم کو مینیج بھی بہت اچھے طریقے سے کرتی ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ اسی لیے وہ عورتیں کامیاب بھی ہوتی ہیں۔ تو الحمدللہ میں بھی اپنا پورا ٹائم کا مجھے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام کرنے ہیں، اور بیچ میں فالتو ٹائم بھی، اگر ہم ویسے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، لیکن اگر آپ ٹائم کو مینیج کرتے ہیں تو بہت سا ٹائم ہمیں آرام سے کچھ پڑھنے کا بھی ملتا ہے، نماز کو بھی سکون سے ہم پڑھتے ہیں، ہم اپنی تسبیحات بھی پڑھتے ہیں، کیونکہ اسلام جو ہے نا اس کو ہمیں، کیونکہ ایج بڑھتی جا رہی ہے، پہلے انسان اس چیز کو، جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو شاید ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہر کام ہم اپنے ٹائم پہ کریں، لیکن پھر آپ جیسے جیسے آپ گرو کرتے ہیں آپ کو یہ بھی خیال رہتا ہے کہ ہمیں اپنے جو ریچولز ہیں، اپنے مذہب کے جو چیزیں ہیں وہ بھی ہمیں اپنے ٹائم پہ ادا کرنی ہے، تو جو کہ بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں زندگی دی ہے، بے شک وہ ہم دنیا داری بھی اور اپنے دین کو بھی ساتھ لے کے اگر آپ چلیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے۔ تو یہ آج میری چھوٹی سی گفتگو تھی، میں اتنی پراپر، یہ بہت لمبا ایکچولی موضوع ہے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں آپ لوگوں سے اس وقت کسی اور وقت اس موضوع پہ بات کروں گی، کیونکہ جب آپ پلان کر کے اپنا ٹائم چلتے ہیں تو پھر آپ کو مشکل نہیں ہوتی۔ تو ابھی مجھے جانا ہے سدرا کو لینے، اس لیے میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ لوگوں سے اس موضوع کو کنٹینیو کروں گی، اور بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کروں گی، تاکہ وہ بھی اپنی جو تھاٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں۔
تو اگر آپ کو میری ویڈیو کسی وجہ سے اچھی لگتی ہے اس کو لائک کریں اور کمنٹ کریں، اور بہت شکریہ، آپ ویڈیو دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوشیاں دے۔ اللہ حافظ۔